बेलारूस के दारुल-हुकूमत मिन्स्क में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और बेलारूस के सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको की मुलाकात में दोनों ममालिक के दरमियान दिफा, तजारत, सरमायाकारी और अफरादी क़ुव्वत के तबादलों समेत कई शोबों में ताउन बढ़ाने के मुआहदे हुए हैं। मुआहदे के तहत बेलारूस ने 1.5 लाख पाकिस्तानियों को मुलाजमतें देने का ऐलान किया है। वज़ीर आज़म ने इस खुशखबरी को बेलारूस की जानिब से तोहफ़ा करार देते हुए कहा कि इससे न सिर्फ पाकिस्तानी नौजवानों को बाइज़्ज़त रोज़गार के मौक़े मैसर आएंगे बल्कि तरसीलात ज़र में भी इजाफा होगा। मगर पाकिस्तान को इससे कबल भी ऐसे मौक़े मैसर आ चुके हैं। बदकिस्मती से उनका खातिर खा फ़ायदा नहीं उठाया गया। 2022 में कतर में होने वाले फुटबॉल वर्ल्ड कप के लिए पाकिस्तानी हुकूमत और कतर के माबैन 2 लाख हुनरमंद अफराद कतर भेजने का मुआहदा हुआ, मगर पाकिस्तान सिर्फ 46,000 अफराद ही कतर भेज सका। पाकिस्तान का 3/4 से ज़्यादा कोटा दीगर ममालिक को शिफ्ट कर दिया गया। एक और हालिया मिसाल जापान की है। जापान ने 2019 में स्पेशलाइज्ड स्किल्ड वर्कर वीज़ा स्कीम का आगाज़ किया, जिसके तहत 5 साल के दौरान 5 लाख गैर मुल्की अफराद को रोज़गार के लिए जापान बुलाने का हदफ मुकर्रर किया गया। इस स्कीम में अब तक वियतनाम से 1 लाख अफराद, नेपाल से 50,000, फिलिपाइन से 80,000, भारत 12,000, जबकि बांग्लादेश से 20,000 लोग जापान पहुँच चुके हैं। मगर अफसोसनाक बात यह है कि गुज़श्ता 6 साल में पाकिस्तान से अब तक सिर्फ 2,000 हुनरमंद अफराद ही जापान जा सके हैं। पाकिस्तान का शुमार दुनिया के उन ममालिक में होता है जहां आबादी की बड़ी तादाद नौजवानों पर मुश्तमिल है। इस वक्त पाकिस्तान की 79% आबादी यानी करीबन 20 करोड़ अफराद 40 साल से कम उम्र के हैं। इतनी बड़ी नौजवान आबादी में स्किल्ड और हुनरमंद अफराद की रेशो भी उतनी ही ज़्यादा होनी चाहिए, मगर बदकिस्मती है ऐसा नहीं है। आबादी के लिहाज से दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क पाकिस्तान स्किल्ड लेबर फोर्स के एतबार से दुनिया में 9वें नंबर पर है, जिसकी एक बड़ी वजह हुनरमंद अफरादी क़ुव्वत की तैयारी में अदम तवज्जो और तकनीकी महारतों के हवाले से शऊर की कमी है। इसका नतीजा है बेरोज़गारी की सूरत में हमारे सामने। मुल्क में करीबन 45 लाख अफराद बेरोज़गार हैं और बड़ी तादाद नौजवानों की है। ऐसे में अहम सवाल यह है कि बार बार मौक़े मिलने के बावजूद हम फ़ायदा क्यों नहीं उठा पा रहे हैं। नौजवान जो माशरे की सबसे बड़ी ताकत है, हम उसको अपनी कमज़ोरी क्यों बना रहे हैं। हमारे सामने है कि नेपाल, फिलिपाइन और वियतनाम जैसे ममालिक ने किस तरीके से फ़ायदा उठाया, जिन्होंने वक्त के तकाज़ों को पहचाना, समझा और अपनी अफरादी क़ुव्वत को जदीद तकाज़ों के मुताबिक तैयार किया। इससे न सिर्फ मुल्की मईशत को बेहतर बनाया जा सकता है, बल्कि नौजवानों को इज़्ज़त और ख़ुद मुख्तारी के साथ अच्छा रोज़गार भी मुयस्सर आ सकता है। इसी पर बात करेंगे कि क्या अब की बार पाकिस्तान फ़ायदा उठा सकेगा। सवाल इस तरह से 79% आबादी, 40 साल से कम उम्र, 45 लाख अफराद बेरोज़गार। भारत, नेपाल, फिलिपाइन, वियतनाम, बांग्लादेश की कामयाब मिसालें। पाकिस्तान अपने नौजवानों को हुनरमंद बनाने में नाकाम क्यों? ज़ैगम साहब। एक लफ्ज़ ऐसा है जो हमारे वज़ीर आज़म साहब और वज़राए आला को फ्रेम करवा के सामने रख लेना चाहिए, और वो लफ्ज़ है हुनरमंद नौजवान, जिसमें ख़वातीन भी शामिल हैं। बिल्कुल यकीन कीजिए, पाकिस्तान के 70% मसलों का हल इस एक लफ्ज़ के जवाब में है। लेकिन पाकिस्तान का नौजवान हुनरमंद नहीं है, जिसकी कीमत पाकिस्तान का नौजवान भी दे रहा है और पूरा पाकिस्तान भी दे रहा है। आपने एक मसला बताया है, वो है ग्लोबल अपॉर्चुनिटीज़ का, कि जो बैनुल अक़वामी हमारे पास मौक़े आते हैं वो किस तरीके से हम ज़ाय कर देते हैं, मुसलसल ज़ाय कर रहे हैं। और अगर आप गौर से देखें तो जो बहुत बड़े बड़े तारीख़ी मौक़े भी आए थे, ग्लोबलाइजेशन का मौका, जब कौमों ने अपने आप को उठा लिया, ज़मीन से आसमान पे चले गई, उसके पीछे भी आपको बहुत बड़ा मसला नज़र आएगा कि हमारा नौजवान हुनरमंद नहीं था। आपको मैं सिर्फ 1-2 फिगर्स बताता हूँ। देखिए, पाकिस्तान की 25 करोड़ आबादी है, इसमें 6 करोड़ 70 लाख लोग ऐसे हैं जो 15 से 28 साल के हैं, जो हुनरमंद बनने की उम्र है। और अगर आप देखें दुनिया में जो संजीदा लेते हैं जो मुल्क अपनी सनत को, अपने नौजवानों के रोज़गार को, वो कोई 15 से 25% नौजवानों को फ़नी तालीम देते हैं, TVET जिसको कहते हैं, टेक्निकल एंड वोकेशनल एजुकेशन। तो ये कितनी बनेगी? 1 करोड़ से 1.5 करोड़ तादाद बनेगी। और पाकिस्तान के कितने नौजवान टेक्निकल तालीम हासिल कर रहे हैं इस वक्त? सरकारी गैर सरकारी मिला के सिर्फ 4.5 लाख।
آپ اندازہ لیجئے 6,70,00,000 نوجوانوں میں سے صرف 4.5 لاکھ نوجوانوں کو ٹیکنیکل ایجوکیشن دی جا رہی ہے. باقی کیا کر رہے ہیں سب؟ اب کیا نتیجہ نکل رہا ہے اس کا؟ دیکھیے فارغ پھر رہے ہیں یہ. اتنے ان امپلائڈ ہیں کہ جو آپ نے فگر بتائی وہ تو کدھر بھی نہیں ہے. اتنے ان امپلائڈ ہیں, اتنے انڈر امپلائڈ ہیں کہ آپ کو ڈگری یافتہ نوجوان ریڑیاں لگاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. آپ کو ڈگری یافتہ نوجوان کانسٹیبلوں کے امتحان میں, کانسٹیبل کی بھرتی ہوتی ہے اسلام آباد میں, 20,000 30,000 اعلیٰ ڈگری یافتہ نوجوان اس میں بھرتی ہونے کی کوشش کرتے ہیں. اگر ان کے پاس ہنر ہوتا تو نہ وہ اپنے لیے مسئلہ ہوتے, نہ نوجوانوں کے لیے بوجھ ہوتے, نہ وہ ملک اور معاشرے کے لیے مصیبت بنتے. کیونکہ تنگ آمد بجنگ آمد ہے نا. اور ہماری صنعتی ترقی کتنی متاثر ہوتی ہے. آپ تصور کیجئے ٹیکسٹائل کے مستری, کاریگر, انجینئر نہیں کہہ رہا, ویونگ ماسٹر نہیں کہہ رہا, سپننگ ماسٹر نہیں کہہ رہا, کاریگر آپ بنگلہ دیش اور سری لنکا سے منگاتے ہیں. آپ کو شرٹ سینے کے لیے کاریگر بنگالی اور سری لنکن منگانا پڑتا ہے. ہمارے پاس استاد نہیں ہے سکھانے والے. یہ آپ نے تعلیم دی ہے, یہ تربیت دی ہے. اور دیکھیے نہیں, آپ اگر سال میں اگر 6.5 کروڑ آبادی میں سے 4.5 لاکھ کو سکھائیں گے, اور 4.5 لاکھ کو آپ صرف ٹیکسٹائل تو نہیں سکھا رہے نا, تمام ہنر شامل ہے, پورا پاکستان شامل ہے, تمام سکل شامل ہے, اور تمام لیول آف کمپیٹنس شامل ہے. صحیح ہو گیا. اس میں اچھے ادارے بھی ہیں, برے بھی ہیں. آپ نے تو مزید ہلا دیا ہے زیادہ صاحب. اور ہماری پیداواری صلاحیت ہماری متاثر ہو رہی ہے. دنیا سے ہم کمپیٹ کرنے کی اس وجہ سے قابل نہیں ہے. ہمارا گلوبل کمپیٹیٹو انڈیکس نیچے ہے. ٹھیک ہو گیا. شہزاد صاحب, پاکستان سے لیبر فورس جاتی رہی ہے یو اے ای اور سعودی عربیہ. ابھی جو بیلاروس کہہ رہا ہے اسے لیبر فورس نہیں چاہیے, اس کو ایگریکلچر, صنعت, سکلڈ لوگ چاہیے. کیا ہم ایسے 1.5 لاکھ بھیجنے کی پوزیشن میں ہیں؟ میرا خیال ہے آپ وزیر اعظم صاحب کا جو دورہ ہوا ہے بیلاروس کا, اس کو بہت سیریس لے گئی ہیں. لیکن جو آپ نے نقطہ اٹھایا ہے وہ بالکل ویلڈ ہے. مجھے نہیں پتا بیلاروس والوں نے بیچاروں نے کس طرح سے وہ آفر کر دیا. شاید ان کو پتہ لگ گیا ہوگا کہ جب 2 لاکھ کہے جائیں تو 46,000 سے زیادہ نہیں بھیج سکتے, اور وہ بھی ایسے لوگ جو صرف مزدوری کر سکتے ہیں. دیکھیے میں آپ کو دنیا بھر میں یہ مارکیٹ کریٹ ہو رہی ہے لیبر کی. جاپان میں جو پاپولیشن ہے, جو کہ پروڈکٹیو پاپولیشن جسے کہتے ہیں, ایسے لوگوں کی جو کام کر سکتے ہیں اور اس کی اکانومی کو بڑھا سکتے ہیں, وہ کم سے کم تر ہوتی جا رہی ہے. وہاں ضرورت ہے. یورپ کے اندر اٹلی خاص طور پہ, اور سملرلی اور یورپین کنٹریز, جو بوڑھے لوگ ہیں زیادہ بوڑھے ہو رہے ہیں, زیادہ دیر رہ رہے ہیں, اور نوجوان اتنے نہیں ہیں جو کہ وہاں کی پاپولیشنز کم ہو رہی ہیں. ان کو لوگ چاہیے ہوں گے اپنی اکانومیز کو مینٹین کرنے کے لیے. تو یہ تو مارکیٹ آلریڈی ایگزسٹ کرتی ہے. اور میں آپ کو ایک ملک کی مثال دیتا ہوں, سری لنکا کی, جس کا نام آپ کی لسٹ میں شامل نہیں ہے, جہاں پر کہ میں چونکہ اپنے تجربے کے طور پہ بات کر رہا ہوں. ڈاکٹرز, پروفیسرز اور وکیل, یہ تو وہ لوگ ہیں جو بہت پڑھتے ہیں اور پڑھنے کے بعد ان پروفیشن میں جاتے ہیں. اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ بنیادی تعلیم حاصل کرتے ہیں, یعنی کہ آپ نے میٹرک کیا, وہاں پہ میٹرک تک کی تعلیم لازمی ہے, ہمارے ہاں بھی ہے, لیکن وہاں پہ اصل میں لازمی ہے. تو وہ سب پڑھتے ہیں. اور اس کے بعد 4-5 ایسے ایریاز ہیں, میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جیمز, ہاسپٹیلٹی یعنی ہوٹل کے اندر جیسے ویٹرز کا کام, باقی نرسنگ اور میڈیکل ٹیکنیشینز, اور ہاؤس کیپنگ یعنی لوگ جو گھروں میں کام کرتی ہیں, خواتین یا مرد. یہ 4 شعبوں کے اندر وہاں پر انسٹیٹیوشنز ہیں, وہاں پہ اسکول ہیں, یہاں پہ ادارے بنا دیے گئے ہیں, جہاں پہ ٹیچرز ہیں جو سکھاتے ہیں. وہ کورس ہوتا ہے 6 مہینے کا, سال کا, جو بھی ڈپینڈنگ آن اس کا کتنا تجربہ ہے. اس کے بعد اس کو وہ کوالیفائی کرتے ہیں اور سرٹیفائی کرتے ہیں. وہاں پہ کوئی بھی ہینڈی مین بغیر کوالیفائی ہوئے اور بغیر سرٹیفائڈ ہوئے کام نہیں کر سکتا کسی بھی جگہ. تو جب آپ کے ہاں اس قسم کی ووکیشنل اور ٹیکنیکل ٹریننگ ہوتی ہے, تو پھر جو لوگ جاتے ہیں ان کی عزت بھی ہوتی ہے, ان کو جگہ بھی ملتی ہیں, اور وہ پھر زر مبادلہ کماتے ہیں, صرف ٹیکسی چلانے سے یا مزدوری کرنے سے, جو کہ اب دنیا میں نہیں رہی. 2 چیزیں اور, ایک انفراسٹرکچر جو کہ آج بھی ہر ملک میں اور ہر جگہ پہ ضرورت ہے, یعنی انفراسٹرکچر ہر قسم کا ہو سکتا ہے. مشین کو کیسے آپریٹ کرنا, ہیوی مشینری کو کیسے آپریٹ کرنا, ان چیزوں کو سکھانے کا عمل ہونا چاہیے. اور آئی ٹی کے اندر, آئی ٹی کے لیے تو آپ کے ہاں اتنے ادارے ہیں انفارمیشن ٹیکنالوجی کے اندر کہ ان کو استعمال میرے خیال میں 10% بھی نہیں کیا جا رہا, اور اتنے لوگ جو ہیں ان کو استعمال کریں. سورس کوڈنگ, یہ وہ کوڈنگ شوڈنگ سکھائیں ان لوگوں بچوں کو. یہ بہت سمجھدار جو کہ یہ ان کاموں میں لگے ہوئے ہیں نا, جو آپ کہہ رہے تھے پہلے سوال کے اندر,
وہ اس کام پہ آئیں گے تو کچھ اپنا بھی بھلا کریں گے اور ملک کا بھی بھلا کریں گے. تو یہ سری لنکا کی مثال دے رہا ہوں. بڑا ویلڈ پوائنٹ شہزاد صاحب نے سامنے رکھا، اور یہ بڑا ہم سوال بنتا ہے کہ اس قسم کی منصوبہ بندی کا فقدان کیوں ہے ہمارے ہاں.